بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ایک اور بلندر صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ایک اور بلندر صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. برادران عزیز، برادران اسلامی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، ہم جس وقت سے ہلال ماہ محرم نمودار ہوا ہے، مسلسل اس عنوان پر گفتگو کر رہے ہیں کہ درس اسلام ہے حسین کا ذکر. ہم نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے، یہ کوئی مغالطہ نہیں ہے، یہ کوئی مکابرہ نہیں ہے، یہ ایک سادہ سی حقیقت کا بیان ہے. اور اگر اس کرۂ عرض پر جتنے مسلمان ہیں ان میں سے جو صاحب نظر مسلمان ہیں، وہ مسلمان جو صاحب فکر مسلمان ہیں، جو اہل مطالعہ ہیں، اور اہل مطالعہ ہونے کے ساتھ ساتھ اہل اخلاص ہیں، اخلاص شرط ہیں. دنیا کا کوئی بھی علم اپنے تئیں اخلاص چاہتا ہے، اسلام خدا کے تعلق سے اخلاص چاہتا ہے. جو اہل فکر ہیں، اہل نظر ہیں، اہل اخلاص ہیں،
ان کے لیے بھی اس عنوان میں کوئی جائے تردید نہیں ہے، کوئی محل شک و تردید و تأمل نہیں ہے کہ درس اسلام ہے حسین کا، درس اسلام اصول سے لے کر فروع تک، درس اسلام فقہ سے لے کر اخلاق تک، درس اسلام اخلاق سے لے کر عرفان تک، درس اخلاق روحانیات سے لے کر مادیات تک، درس اسلام علمیات سے لے کر تعلیمیات تک، یعنی وہ چاہے اپیسٹیمولوجیکل ایشوز ہوں یا پیڈاگوجیکل ایشوز ہوں، درس اسلام الہیات سے لے کر انسانیات تک، درس اسلام انسانیات سے لے کر اقتصادیات تک، درس اسلام اقتصادیات سے لے کر سماجیات اور سیاسیات تک، درس اسلام اپنی پوری کاملیت اور جامعیت کے ساتھ ذکر حسین میں سمویا ہوا ہے۔ ذکر حسین کی وسعتیں، ذکر حسین کی تہداریاں، ذکر حسین کی بلندیاں، ذکر حسین وہ ذکر حسین جو آسمانی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، وہ ذکر حسین جو قرآن کی آیتوں میں بسا ہوا ہے، وہ ذکر حسین جو احادیث نبوی کے گلدستوں میں کھلا ہوا ہے، وہ ذکر حسین جس سے عرفاء اور اہل اللہ کے انفاس میں نکھت پائی جاتی ہے، اس ذکر حسین کی عظمتوں سے دنیا بے خبر رہے تو رہے، حیرت کی جا ہے کہ مسلمان بے خبر ہیں۔ مسلمان اگر الہی مسلمان ہے، مسلمان اگر قرآنی مسلمان ہے، مسلمان اگر محمدی مسلمان ہے، مسلمان اگر حقیقی مسلمان ہے، تو حسین سے نہ اس دنیا میں بے نیاز ہو سکتا ہے نہ دار آخرت میں۔ ہاں، اسلام کی بنیاد توحید حق صمدی پر ہے، مگر یہ نازک اور لطیف نقطہ اکثر نگاہوں سے اوجھل ہو جاتا ہے کہ تمام مخلوقات کے لیے مباحث توحید میں سب سے اہم دو بحثیں ہیں، ایک توکل، ایک توسل۔ توحید کے ارکان میں توسل ہے، توحید کے ارکان میں توسل ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان لانے والو، اللہ کا لحاظ کرو اور اس تک پہنچنے کے لیے وسیلہ اختیار کرو۔ یہ قرآن کا بیان، یہ قرآن کا اعلان۔
توحید پہ بہت زور دیا ہے اسلام نے، نظریاتی طور پر بھی، نظریاتی سطح پر بھی اور عملی سطح پر بھی. اول و آخر توحید ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر کون سی توحید؟ وہ توحید کے خدا کو ایک جسم سمجھ لیں، وہ توحید، غالباً یہ جملہ میں اس سے پہلے کہہ چکا ہوں کہ توحید کی تعریف، کہ توحید یعنی اللہ ایک ہے، یہ جو ابتدائی دینیاتی کتاب، دینیات کی کتابوں میں لکھی ہوتی ہے، یہ کافی نہیں ہے. اللہ کو ایک ماننا، یہ توحید کلامی ہے، اور اللہ کے ساتھ ایک ہو جانا یہ توحید عرفانی ہے. سینکڑوں صفحے لکھے جائیں گے ان دو فقروں کی تفسیر میں. اللہ کو ایک ماننا توحید کلامی ہے، اللہ کے ساتھ ایک ہو جانا یہ توحید عرفانی ہے، اور یہی وہ راہ ہے جو ہمیں حسین کے علاوہ کوئی اور ساتھ میں لے کر طے نہیں کرا سکتا. ہاں، جب میں بار بار حسین کہہ رہا ہوں تو بعض نادان، نابالغ، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر نہیں کر رہے ہیں، ہم حضور کو نظر انداز کر رہے ہیں. کیسی نادانی سی نادانی. جب ہم کہہ رہے ہیں کہ حسین یہ راہ طے کرائیں گے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ محمد یہ راہ طے کرائیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ. محمد یہ راہ طے کرائیں گے. کوئی مسلمہ کذاب یہ راہ طے نہیں کرا سکتا. علی یہ راہ طے کرائیں گے. کوئی خود ساختہ ولی اس راہ کو طے نہیں کرا سکتا. حسین یہ راہ طے کرائیں گے. کوئی یزید یہ راہ نہیں طے کرا سکتا. جب ہم لفظ حسین کہتے ہیں نا، تو یہ ایک لفظ اللہ کی طرف سے آنے والے 124,000 نبیوں اور ان میں آنے والے تمام اولو العزم پیغمبروں اور صاحب کتاب اور شریعت مدار رسولوں کے ساتھ ساتھ ان کے تمام اللہ کی طرف سے معین شدہ اوصیاء کا خلاصہ ہے. حسین یعنی آدم، حسین یعنی شیز، حسین یعنی نوح، حسین یعنی ابراہیم خلیل، حسین یعنی موسیٰ، حسین یعنی عیسیٰ، حسین یعنی مصطفیٰ. سے درود پڑھتے ہوئے ذرا آگے تشریف لے آئیں، ممبر سے قریب آ جائیں، بلند آواز سے درود پڑھو.
سب حضرات مل کے ایک بار اور بلند صلوات پڑھیں. تو یہ راہ حسین طے کریں توحید کی راہ. اسی لیے تو قبلہ اہل تصوف اور کعبہ اہل عرفان جناب خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے یہ فرمایا, یہ چار مصرے ان کے. اب ان مصروں میں تحریف کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا. ہاں, وہ بھی ناموزوں تحریف, وزن سے بھی خارج اور قافیے سے بھی بے بہرا. یہ چار مصرے بے پناہ مصرے, ان چار مصروں کی تشریح اگر کوئی لکھے ادبی اور عرفانی کم سے کم تو 400 صفحے لکھے گا. کم سے کم 400. میں کیا عرض کروں کہ اس رباعی میں بھی مجھے کس قدر لذت محسوس ہوتی ہے. جتنی بار پڑھتا ہوں ایک تازگی محسوس ہوتی ہے. دین نست حسین, دین پناہ حسین, شاست حسین, بادشاہ است حسین. یہ تو برائے قافیہ ہے. میں پھر یاد دلاؤں غالب کو, بہت بار بہت مرتبہ میں نے غالب کا یہ سلام سنایا ہے, اس عشرے میں بھی شاید سنایا ہے کہ نہ بادشاہ نہ سلطان, یہ کیا ستائش ہے. سلام اسے کہ اگر بادشاہ کہیں اس کو تو پھر کہیں کہ کچھ اس سے سوا کہیں اس کو, نہ بادشاہ نہ سلطان, یہ کیا ستائش ہے. کہو کہ خام سے آل عبا کہیں اس کو. تو شاہ اور بادشاہ کہنا تو برائے قافیہ ہے, رباعی کو مکمل کرنے کے لیے ہے. لیکن پھر بھی اگر ایک بزرگ نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں تو بے معنی نہیں. پھر حسین کی شاہی اور حسین کی بادشاہی پر بھی کم سے کم تو 100-200 صفحے لکھے جا سکتے ہیں. خدا کی قسم یہ مبالغے نہیں ہیں. وقت کا دامن بہت تنگ ہے, بہت کوتاہ ہے ذکر حسین کے لیے. حسین کی شاہی, حسین کی بادشاہی, شاست حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, لب لباب. حسین کسی دیندار کا نام نہیں ہے. حسین دیندار کا نام نہیں, حسین دین کا نام ہے. یہی تو عرض کر رہا ہوں, درس اسلام ہے حسین کا. حسین دین ہے, دین حسین دین ہے, یعنی حسین قرآن ہے, یعنی حسین اصول دین ہے, یعنی حسین فروع دین ہے, یعنی حسین شریعت ہے, یعنی حسین ظاہر ہے, یعنی حسین باطن ہے, یعنی اب توکل کرنا ہو تو حسین سے توکل سیکھو, توسل اختیار کرنا ہے تو حسین کا دامن تھامو. اور کوئی اور ہوتا تو سانس اکھڑ جاتی اس کی اس نہ کہنے کے بعد. اسے کہتے ہیں قادر الکلام شاعر. اب قادر الکلام مصنف دین است حسین کہنے کے بعد کوئی معمولی شاعر ہوتا تو سانس اکھڑ جاتی, کچھ نہیں کہہ سکتا تھا, آگے کیا کہنا ہے. لیکن یہ وہ ہے جسے حسین کی معرفت ہے. آج جب میں نے یہ کہا ہے کہ حسین کسی دیندار کا نام نہیں ہے, دین کا نام ہے, اسی پر آپ وجد کے عالم میں نعرہ لگا رہے تھے. اب آپ سنیے کہ کیا کہا ہے انہوں نے, یاد ہے نا آپ کو, دی پناہ است حسین.
صحیح بات اللہ تیرا شکر ہے کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کو شیعہ نہیں کہا جاتا. والا بات پڑھ لیجیے. حسین دین ہے اور حسین دین پناہ ہے. دین پناہ ہے. کوئی اور ہوگا تو کہے گا اس سے بڑا شرک نہیں ہو سکتا. اور یہی مقام معرفت ہے. اور اس کے بعد کے مصرے تو آپ کو یاد ہی ہیں. وہ مصرے ان دو مصروں کی تشریح و تکمیل کرتے ہیں مضمون کے اعتبار سے. ابھی جو میں نے ایک بات کہی تھی کہ توحید کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بطور خاص دو ارکان توحید کو سمجھنے کی ضرورت ہے. توکل توسل. درس توکل بھی درس اسلام ہے, درس توسل بھی درس اسلام. اب میں ذرا عام فہم بہت ہی عام سی عامیانہ مثالیں دے دوں. بے شک خدا رازق ہے, اس کے علاوہ کوئی رازق نہیں ہے. آج تک پروردگار مجسم ہو کر کسی کے پاس آیا ہے نوالا بنا کر منہ میں کھلانے کے لیے؟ تو اللہ جب کسی کو بھیجے نوالا بنا کر کھلانے کے لیے تو ان ہاتھوں سے لے لینا عین شکر گزاری ہے. اس سے لینا نہ کفر ہے, نہ شرک ہے, نہ بدعت ہے, عین شکر گزاری ہے. شیر مادر پی کر اللہ کا شکر ادا کرنا, باپ کے پرشفقت ہاتھوں سے نوالا کھا کر خدا کا شکر ادا کرنا. دنیا میں اللہ نے جو وسائل رزق فراہم کیے ہیں ان سے وسیلے حاصل کرو اور شکر خدا کا ادا کرنا. یہ وسیلے ہیں اللہ تیرا شکر کہ تو نے اتنے اچھے وسیلے پیدا کیے. اللہ تیرا شکر اتنے اچھے وسیلے پیدا کیے. جیسے کیفیت رزق کی ہے ایسے ہی مسئلہ ہدایت کا ہے. اللہ ہادی ہے مگر کسی کے پاس براہ راست نہیں آتا ہے بتانے کے لیے کہ اصول دین یہ ہیں اور فروع دین یہ ہیں اور تم میری بندگی اس طرح سے کرو گے, قیام یوں ہوگا, رکوع ایسے ہوگا, سجود ایسے ہوگا, واجبات یہ ہیں, مستحبات یہ ہیں. ہدایت اس کا کام ہے مگر وہ نبی بھیجتا ہے, امام بھیجتا ہے. وہ موسیٰ کو بھیجتا ہے, ہارون کو بھیجتا ہے, وہ محمد کو بھیجتا ہے, علی کو بھیجتا ہے. ان سے ہدایت لینا اور لے کر خدا کا شکر ادا کرنا مومن کی شان ہے. اور انہی سے ہدایت لینی ہوگی, کسی اور سے نہیں. یہاں پر یہ بات عرض کروں کہ انہی سے ہدایت لینی ہوگی, کسی اور سے نہیں. جس پر کتاب نازل ہوئی, جس گھر میں کتاب نازل ہوئی, جس پر کتاب نازل ہوئی اور جس گھر میں کتاب نازل ہوئی اسی سے اور انہی
ارکان اہل بیت سے. وحی کا متن بھی سیکھنا ہوگا اور وحی کے اسرار بھی سیکھنے ہوں گے، وحی کے الفاظ بھی سیکھنے ہوں گے، وحی کی تفسیر بھی سیکھنی ہوگی. وحی کی تفسیر بھی سیکھنی ہوگی، وحی کی تعویل بھی سیکھنی ہوگی. تفسیر و تعویل دونوں کلمات قرآنی ہیں، دونوں کلمات قرآنی. ابھی میں ممبر پر آ رہا تھا تو ہمارے ایک عزیز دانشور نے، پروردگار ان کے دین و دانش کے معارف و معالم میں برکتیں عطا فرمائے، اس طرف متوجہ کیا اور اتفاق سے یہ زبان پر میرے جملہ بھی آ گیا کہ ابھی انہی ایام میں کہیں کسی نے اہل بیت کی تفسیر کرنے کی کوشش کی ہے اپنے انداز سے، اور یہ دعویٰ دہرایا ہے کہ آیت تطہیر خمسہ نجبہ کی شان میں نہیں ہے بلکہ کسی اور کی شان میں ہے. حالانکہ جب الفاظ وحی کے معنی خود مصطفیٰ سمجھا دیں تو پھر اختلاف کی گنجائش ہونی نہیں چاہیے. اور سرکار نے صرف لفظوں میں نہیں سمجھائی ہے، تفسیر آیت تطہیر عملاً ایک حصار بنا کر اس میں مخصوص افراد کو بٹھا کر اور اہل دنیا کو نہیں خدا کو گواہ کر کے فرمائے، پروردگار اللہم ہاؤلائے اہل بیتی، پروردگار یہی ہے میرے اہل بیت، پروردگار یہ ہے میرے اہل بیت. اب یہ مسلمان ہے، بہرحال میں کیا عرض کروں کہ جو مسلسل اس آیت کی تفسیر کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور پنجتن پاک کے، ارے خدا کی قسم میری سمجھ میں نہیں آتا، دلوں میں قدورت بھی ہے تو کس سے؟ فاطمہ سے، حسن و حسین، یہ کیسے دل ہیں، یہ کیسے ذہن ہیں، یہ کیسے مسلمان ہیں، یہ کیسے افراد ہیں؟ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی فضیلت یا حسن ہے جن کو بار بار رسول نے فرمایا یہ میری اولاد ہیں، یہ میرے بیٹے ہیں، اس دنیا سے اگر میرے لیے کوئی چیز محبوب ترین ہے تو یہ دونوں میرے چمن رسالت کے پھول ہیں، یہ اللہ کی خاص عطا ہے میرے لیے، اور بطور خاص حسین کہ پیغمبر نے اپنے بیٹے ابراہیم کو جس حسین پہ قربان کیا ہے. توجہ فرما رہے ہیں، ہرچند کے طبیعت میری بیان فضائل کے لیے بہت آمادہ نہیں ہے لیکن چند فقرے عرض کروں گا. دیکھیے یہ بیت اور اہل بیت کو سمجھ کے جائیں. آج اہل کے معنی کیا ہوتے ہیں اور بیت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ڈکشنری اٹھا کے دیکھیں گے تو بیت کے معنی تو کئی ایک ہیں. بیت گھر کو بھی کہتے ہیں اور قصیدے کے ایک شعر کو بھی بیت کہتے ہیں اور نثر کے ایک پیراگراف کو بھی بیت کہتے ہیں. 50 کلمات پر مشتمل جو نثر کی عبارت ہو اسے کہتے ہیں بیت، 2 مصروں پر مشتمل جو شعر ہو اسے کہتے ہیں بیت، 1 مصرے کو شعر نہیں کہتے.
اور گھر کو بھی بیت کہتے ہیں. اب اس وقت تین ہی مفہوم رکھیے فی الحال سامنے. گھر جس میں انسان رہتا ہے اسے کہتے ہیں بیت. اب اور بھی اس کے آگے بیت کی تشریح ہے کہ بیت یعنی وہ جگہ جہاں انسان بیت ٹوٹا کرتا ہے, یعنی جہاں شب گزارتا ہے. عربی کی لغت, عربی کے لغات دیکھیں اور ڈکشنری دیکھیں اور اس میں اشتقاق اور تصریف تک پہنچیں تو پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ بیت کہاں سے نکلا ہے. بات آئی ابھی تو وہاں سے رات گزاری, تو جہاں انسان رات گزارتا ہے اور رہتا ہے اسے کہتے ہیں بیت. بہرحال یعنی بیت ہوتا ہے ظرف اور انسان اس میں ہوتا ہے مظروف کی حیثیت سے, ہے نا؟ بیت ایک ظرف ہے, ایک مکان ہے, اور انسان اس میں مکین ہے, مظروف ہے. شعر کو کیوں بیت کہتے ہیں؟ چونکہ معنی اس کے اندر رہتا ہے, وہ بھی ظرف ہے. ظرف ہے خیال, ایک مضمون ان الفاظ سے بنے ہوئے گھر میں بسا دیا جاتا ہے. عبارت کو کیوں بیت کہتے ہیں؟ یہی چیز مشترک ہے, کوئی بات کہی جاتی ہے جو لفظوں میں بسی ہوئی ہوتی ہے. اس کے معنی ہے کہ بیت کے معنی ہے ظرف, اور اہل البیت اسے کہتے ہیں. اہل اسے کہتے ہیں, اہل کے لیے دو الفاظ ہیں, یا مستحق یا مالک, یا مستحق یا مالک. تو اہل بیت کا اہل یعنی ظرف کا, بیت کا مالک یا مستحق. اب یہاں ایک الف لام بھی ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ بات بہت بوجھل ہو جائے گی, ورنہ پھر اور یہ مجلس جو ہے وہ منتقل ہو جائے گی عربی گرامر کی کلاس میں, جو میں نہیں چاہتا ہوں اس وقت اشارہ کر کے بڑھ رہا ہوں. ایک الف لام بھی, عربی میں الف لام کے بہت سے معنی ہیں. ایک حرف لام کے بہت معنی ہیں. بہرحال اب یہاں پر ان تمام نزاکتوں کو سامنے رکھ کر عرض کر رہا ہوں کہ آیت میں جو فقرہ ہے وہ یہ ہے کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم بس ساتھ دے دیجیے گا تھوڑی دیر. بحث بہت تفصیلی, بہت تفصیلی بحث ہے, اور ایک ایک فقرہ بھی میں صرف بربنائے تسامح یا بربنائے مبالغہ یا صرف ایک ادبی مناسبت سے نہیں عرض کر رہا ہوں. ہاں یہ ضرور ہے کہ ظاہری معنی اور باطنی معنی دونوں کو سامنے رکھ کر عرض کر رہا ہوں. اب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے بیت, ایک تو وہ بیت ہے کہ جو در و دیوار سے تشکیل پاتا ہے اور اس میں حضور رہتے ہیں, وہ بھی بیت ہے. لفظ بیت کا اطلاق اگر ہو تو ذہن خانہ کعبہ تک بھی جاتا ہے, وہ بھی بیت ہے. خانہ کعبہ کا تو مالک اللہ ہے, یہ اور بات ہے کہ وہ کسی کو بسا دے اس میں اور کسی کو استحقاق تصرف عطا کر دے کہ دیکھو مالک تو میں ہوں مگر تمہیں اختیار دے رہا ہوں, جیسے چاہے استعمال کرو. اب جیسے چاہے استعمال کرو, اگر مالک کہہ دے جیسے چاہے استعمال کرو
تو پھر رہنے والے کو یا تصرف کرنے والے کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ جب چاہے دروازہ بند کر دے, دیوار میں در پیدا کر لے. کیونکہ مالک نے اختیار دے دیا. تو خانہ کعبہ بھی بیت ہے, جس گھر میں حضور رہتے ہیں مدینہ منورہ میں بھی وہ بھی بیت ہے. لیکن بات اس بیت اور اس بیت کی بھی نہیں ہے. بہت تفصیلی بحث میرا خیال ہے میں کئی برس قبل کر چکا ہوں. مجھے اب خیال آیا کئی برس قبل, کوئی کم سے کم 22-23 برس قبل یہ بحث میں نے کی تھی, لکھی بھی تھی اور تقریر میں بھی عرض کی. اور کوئی 20-22 برس سے یہ بحث نہیں دہرائی ہے میں نے, تو اب تو دہرانے کا حق ہے. لیکن وہ بھی فشوردہ, بہت مختصر, وقت میں گنجائش نہیں ہے. اس پورے عالم ہستی کو, عالم زمان و مکان کو اگر ہم ایک بیت فرض کریں, جو کہ ہے ظرف مکان کو بھی ظرف کہتے ہیں, ظرف زمان بھی ظرف ہے. اس ظرف مکان و زمان و مکان سے تشکیل پانے والا جو بیت ہے, یعنی بیت ہستی, بیت کائنات, بیت ممکنات, اس پورے بیت پر حق تصرف جنہیں حاصل ہو, بس وہ ہیں اہل بیت. بحث مشکل ہے اور اس وقت طاقت نہیں ہے کہ میں اس بحث کے مختلف گوشوں کو عرض کروں, مگر آپ کی ذہانتوں پہ بھروسہ کر کے یہ جملہ کہہ دیا میں نے. ایسا گھرو تو مالک ہونے کی پہچان کیا ہے, یا مستحق ہونے کی پہچان کیا ہے, یا مالک ہو یا مالک کی طرف سے معذون ہو, معذون, معذون یعنی جسے اذن دیا گیا ہو, اجازت دی گئی ہو. تیسری شکل صرف غاصب کی ہو سکتی ہے. یا مالک ہو یا مالک کی طرف سے اسے اجازت حاصل ہو, تبھی گھر میں کوئی تبدیلی کر سکتا ہے, ادھر کی چیز ادھر کر نہیں سکتا, دروازے کو بند نہیں کر سکتا, دیوار کو در نہیں بنا سکتا, جب تک یا خود مالک نہ ہو یا مالک کی طرف سے اجازت نہ ہو. تو میں سادہ سی بات یہ کہتا ہوں کہ جناب والا جتنی لمبی چاہے فہرست بنا لیں آپ کہ یہ بھی اہل بیت ہیں, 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 میں تو کہتا ہوں کہ جو حق تصرف دکھا دے ہم اسے مان لیں گے. اہل تصرف تو دکھائے کوئی, کسی بھی گھر کے متعلق ایک لمبی قطار کھڑی ہوئی ہو, ہر شخص دعویٰ کر رہا ہوں اور یہ سب اس دنیا میں ممکن ہے. معلوم ہے ایک زمین کسی نے بیچی کسی کے ہاتھ اور پھر دوسرے نے اس کے ہاتھ, بیع فضولی ہو گئی اور فضولی در فضولی ہو گئی. نہ جانے کتنا وقت ہم لوگوں کا صرف ہو جاتا ہے اور ظاہر علمیہ میں بیع فضولی پہ بحث کرنے, بے فضولی. تو جتنی لمبی چاہے فہرست بنا لیں آپ, مگر اصل یہ ہے کہ اس ظرف زمان و مکان پر تصرف تو دکھائے کوئی. ظرف زمان و مکان پر تصرف کے معنی یہ ہیں کہ اگر مصطفیٰ ہاتھ پر سنگریزہ اٹھا لیں تو وہ کلمہ پڑھنے لگے. ظرف زمان و مکان پر تصرف کے معنی یہ ہے کہ وہ درخت کو اشارہ کر دیں تو وہ قریب آ جائے.
ظرف زمان و مکان پر تصرف کے معنی یہ ہے کہ چاند کو اشارہ کر دیں تو دو ٹکڑے ہو جائے، ظرف زمان و مکان پر تصرف کے معنی یہ ہے کہ سورج کو پلٹانا چاہیں تو پلٹ کر دکھائے اور بتائے کہ اہل البیت کون ہے. اور جہاں جہاں یہ صفتیں ملیں گی بس ہم انہیں مانیں گے اہل بیت، فہرست آپ بناتے رہیں گے، آپ کو اختیار ہے جتنے مدعی پیدا ہو جائیں، مگر تصرف کر کے تو کوئی دکھائے. اور یہاں پر یہ ضرور کہہ کے آگے بڑھوں گا کہ عہد پیغمبر میں معجزہ رد الشمس کو شک اور تردید کی نگاہ سے دیکھنے والے آج اپنی حیرت میں اور اضافہ کر لیں. اور وہ یہ کہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ولی حق اور وصی برحق ہیں، جن کے لیے ایک مرتبہ نہیں دو مرتبہ سورج پلٹا ہے، ایک مرتبہ عہد پیغمبر میں پیغمبر کی دعا سے، ایک مرتبہ خود بعد وفات پیغمبر جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سے سورج پلٹا ہے، اور وہ مقام ابھی تک موجود ہے عراق میں جہاں آپ نے دعا فرمائی تھی اور آپ کی دعا کے نتیجے میں سورج. ہاں یہ بحثیں وہ ہیں جو بعض لوگ ہمیں نصیحت کرتے ہیں کہ مولانا آپ 21ویں صدی میں سانس لے رہے ہیں، ایک کیسے معجزے بیان کرتے ہیں، ان سے کبھی اور مناظرہ کروں گا. اور میں تو اکثر کہتا ہوں کہ یہ فقیر تیار رہتا ہے ہمیشہ، جس کا دل چاہے مناظرہ کر لے، جس کا دل چاہے مباہلہ کر لے. جس کا دل چاہے، جب جہاں جس کا دل چاہے مناظرہ کر لے، اور جب جہاں جس کا دل چاہے مباہلہ کر لے. اس لیے کہ مقامات فضائل و مناقب و مراتب و حقوق اہل عصمت کے مقامات ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی اور اہل بیت نبوت، اہل بیت نبوت جنہیں حضور سے منیت کی نسبت حاصل ہے، جن کے لیے حضور نے کہا فاطمۃ بضعۃ منی، علی منی، حسن و منی، حسین و منی، یہ منیت کی جو نسبت ہے یہ بہت بڑی نسبت ہے. رسول جیسے فرمائے، اور پھر ہم نے یہ اوصاف ان کے اندر دیکھے ہیں، دنیا نے دیکھے ہیں یہ کمالات. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ذات گرامی ہو، یا حسن ابن علی کی ذات گرامی ہو، یا حسین ابن علی کی ذات گرامی ہو، یا حضرت زہرا کی سلام اللہ علیہم اجمعین، ان کی شان تصرف اس کائنات پر، اللہ پوری رات تمام ہو جائے گی، ان کے فضائل اور ان کے معجزات کا تذکرہ ختم نہیں ہو سکتا. عالم خارج پر ان کا اتنا ہی تصرف ہے جتنا ان کا اپنے نفس پر تصرف ہے.
جتنی قدرت، جتنی قوت، جتنا اختیار انہیں اپنی ذات پر ہے اتنا ہی اس کائنات پر ہے. کیا عرض کیا؟ اپنی ذات پر جتنا انہیں تصرف ہے اور حق پہ تصرف ہے، قدرت حاصل، اتنی اس کائنات پر. اور اس کائنات پر حق تصرف اللہ نے اسی لیے عطا کیا ہے انہیں کہ انہوں نے اپنے نفس کو اتنا ہی ارادہ حق کا پابند بنایا ہے، مشیت حق کا پابند بنایا ہے. اب یہ جملہ بھی میرے بعض عزیزوں کے ذہنوں میں ہوگا جو میں نے گزشتہ دنوں میں مقرر کہا ہے کہ عام امتیوں میں اور مصطفیٰ اور اہل بیت مصطفیٰ میں فرق یہ ہے کہ ہم شریعت پر عمل کرنے کے پابند بنائے گئے ہیں اور انہوں نے خود کو مشیت پر عمل کرنے کا پابند بنایا ہے. ان کو جاؤ، ان کو جاؤ، کو جا شریعت، کو جا مشیت. یہ مشیت پر عمل کے پابند ہیں اور ہم شریعت پر عمل کرنے کے پابند بنائے گئے ہیں اور ہم سے شریعت پہ عمل ہو نہیں پاتا اور یہ مشیت پر عمل کا حق ادا کر دیتے ہیں. یہ مشیت پر عمل کا حق ایسا ادا کرتے ہیں کہ وہ گواہی دیتا ہے وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، تم تو کچھ چاہتے ہی نہیں ہو مگر وہ چاہتے ہو جو اللہ کی مشیت ہوتی ہے. یہ اہل بیت اس سے زیادہ اس وقت ظاہر ہے کہ لفظ اہل بیت و ترکیب اہل بیت و مقام و مراتب اہل بیت کی تفسیر کا موقع نہیں ہے، گفتگو مربوط رہے، اگر یہ بھی درس اسلام ہے. یہ وہ ہیں کہ جن کے ذریعے سے اس دنیا میں ہمیں ہدایت ملے گی اور آخرت میں شفاعت، آخرت میں شفاعت. ان کا توسل ضروری ہے توحید کا حق ادا کرنے کے لیے اور خدا پر توکل کرنے کے لیے، توکل کے لیے ان کا توسل ضروری. اور جو کائنات پر حق تصرف رکھتے ہوں اور اپنے نفس کا سودا خدا سے کر چکے ہوں، ان سے کسی کا نہ بیعت طلب کرنا جائز ہے نہ ان کا کسی کی بیعت کرنا جائز ہے، مگر ممکن ہے، مگر ممکن ہے کہ دست خدا کسی کی بیعت کے لیے آگے بڑھے. ید اللہ، اچھا ید اللہ قرآن مجید میں تلاش کیجئے، ید اللہ کون ہے؟ قرآن مجید میں ہے ید اللہ کا تذکرہ، صاف صاف ید اللہ کا تذکرہ ہے. سورہ مبارکہ فتح میں ہے ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. اے رسول، جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں یہ آپ کی بیعت نہیں کر رہے ہیں، در حقیقت یہ خدا کی بیعت کر رہے ہیں، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے. ید اللہ فوق ایدیہم. اچھا بعض حضرات نے بڑی دقیقہ سنجی کی، کہا دیکھیں یہ ید اللہ فوق ایدیہم، دراصل یہ نبی کے ہاتھ کو ید اللہ نہیں کہا گیا ہے بلکہ جو ہاتھ بیعت کر رہے ہیں ان دونوں پر، ان تمام بیعت کرنے والوں پر، دراصل اللہ کا دست رحمت ہے، دست کرم ہے، دست شفقت ہے. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، پہلے ہی آیت میں جو کہا گیا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں دراصل خدا کی بیعت کر رہے ہیں، مسئلہ یہی صاف ہو گیا. بے شک جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں یہ آپ کی بیعت نہیں کر رہے ہیں، دراصل خدا کی بیعت کر رہے ہیں. خدا کی قسم، یہاں کیا کیا نزاکتیں ہیں. عربی میں تشبیہ کے لیے کاف ایک حرف آتا ہے، حرف تشبیہ جسے کہتے ہیں. تو یہ نہیں کہا گیا ان الذین یبایعونک کانما یبایعون اللہ،
جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں گویا کہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں. نہیں, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ, در حقیقت وہ خدا کی بیعت کر رہے ہیں. تو دست مصطفیٰ پر بیعت دست خدا پر بیعت ہے. بے شک. اور جب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود کھڑے ہو کر کسی کی بیعت کرائیں, کیا بات ہے, یہ چیز بھلائی نہیں جا سکتی. تاریخ اسلام مکمل نہیں ہو سکتی, بیان اسلام مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ بات ولایت مرتضی تک نہ پہنچے. اور صرف ولایت مرتضی تک نہیں بلکہ سلسلہ ولایت تک, اس پورے سلسلہ ولایت تک. اس لیے کہ جو آیہ ولایت ہے وہ آیہ ولایت کیا ہے سورہ مبارک مائدہ میں, انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. بس تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے, اور وہ ہستیاں, ایک ہستی نہیں, اس کے معنی ہے کہ بعد رسول ایک سلسلہ اولیاء اللہ کا ہے, ایک فرد نہیں ہے صرف. اگر اسی آیت کو سمجھ لے انسان تو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت سے لے کر ولایت حسنیہ اور ولایت حسینیہ اور ولایت سجادیہ اور ولایت باقریہ اور ولایت جعفریہ اور ولایت کاظمیہ اور ولایت رضویہ, تمام ولایتیں اس ایک آیت کی تفسیر میں سامنے آ جائیں گی. جس طرح علی ولی اللہ ہیں اسی طرح حسن ولی اللہ ہیں, جس طرح حسن ولی اللہ ہیں اسی طرح حسین ولی اللہ ہیں. جو اس منزلت پر ہو ممکن نہیں ہے شرعاً یا اخلاقاً یا کسی اعتبار سے کہ وہ کسی کی بیعت کر لے, ممکن نہیں ہے. بس یہ وہ باتیں ہیں, مجبوراً عرض کر رہا ہوں اور دامن بیان کو سمیٹ رہا ہوں کہ مسلمان ذرا غور کرے, فکر کرے, تأمل کرے, تعمق سے کام لے, سیاست کی عینکیں اتار کر قرآن کو پڑھیں. سیاست کی عینکیں اتار کر فقہ اسلامی کو پڑھیں. اسلام اصیل, اسلام محمدی, اس میں بیعت کا تصور کیا ہے؟ اصلا یہ پورا ایک عشرہ اور چاہیے کہ میں لفظ بیعت اور تصورات بیعت اور تعریف بیعت اور اطلاقات بیعت پہ گفتگو کروں, کہ کس طریقے سے لفظ بیعت کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا گیا. بیعت کے معنی بیع و شرع, بیچنے والا کچھ بیچ رہا ہے. ارے بیعت کرو تو دست کرم دیکھ کر کرو. ارے جس کے پاس تمہارے نفس کی قیمت دینے کے لیے کچھ ہو اس کی بیعت کرو. جو خود نادار ہو, فقیر ہو, محتاج ہو, جس کے خود نفس کی کوئی قیمت نہ ہو اس کی بیعت کے کیا معنی ہے؟ جس کے پاس نفس انسانی کی قیمت ہو دینے کے لیے اس کی بیعت کی جائے گی نا. تو بیعت کا مضمون بہت بڑا مضمون ہے. بیعت کی تعریف, اس میں بہت سی چیزیں, 1400 برس گزر گئے اور خدا کی قسم بہت سی بنیادی چیزیں ابھی تک مسلمان واضح نہیں کر سکا دنیا والوں کے لیے, اور اگر واضح کر دیتا تو دنیا میں اسلام کا پرچم سب سے بلند ہوتا. بہت سی بنیادی چیزیں, بہت سی بنیادی چیزیں ایسی مبہم ہو گئی ہیں اور ایسی مسخ ہو گئی ہیں, مسخ ہو گئی ہیں
کہ دنیا والوں سے ہم آنکھ ملا کے باتیں نہیں کر سکتے. مثلا اسلام کا نظریہ حکومت کیا ہے؟ اسلام کا نظریہ حکومت, ارے خدا کی قسم, دنیا میں جتنی ترقی یافتہ قومیں تھیں اور ہیں, قبل بعثت پیغمبر اور بعد بعثت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, عجیب بات عرض کر رہا ہوں, پہلے حمورابی کے کتبے جا کے پڑھ لیجئے, ہندوستان میں اشوکا کے کتبے جا کے پڑھ لیجئے, اور دنیا کی قدیم جتنے قدیم ترین مخطوطے مل سکتے ہیں انہیں اٹھا کر پڑھیے, اور اس میں دیکھیے کہ حکمران کے لیے کیا آداب و کیا شرائط موجود ہیں. حکمران کے لیے اور جدید دنیا میں جو کچھ عملاً ہو رہا ہے اس سے مجھے سروکار نہیں ہے, لیکن نظریاتی طور پر جتنے صحت مند سیاسی نظام ہیں ان میں حاکم کے لیے یہ بنیادی شرطیں ہیں کہ حاکم میں کم سے کم حاکم کو مجرم نہیں ہونا چاہیے. ابھی امریکہ میں الیکشن ہونے والے ہیں غالباً, اور وہاں پریسیڈنشل الیکشنز ہیں, کینڈیڈیٹس ہیں, ایک ایک کا کردار دیکھا جا رہا ہے کہ انہوں نے کہیں کوئی جرم تو نہیں کیا, کوئی دھوکہ تو نہیں دیا, حکومت کا ٹیکس ادا کرنے میں کہیں کوئی خیانت تو نہیں کی, کبھی کہیں نشے کی حالت میں ڈرائیو کرتے ہوئے تو نہیں پکڑے گئے. کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں جو اس معاشرے میں کوئی چیز ہی نہیں ہے, ان کے مقابلے میں بھی اگر پوری تاریخ سیاسی مسلمانوں کی دیکھیے, اور یہ دیکھیے کہ مسلمانوں نے کیسوں کیسوں کو تخت خلافت پہ بٹھایا اور امیر المومنین کا لقب دیا, تو شرم سے نگاہیں جھک جائیں گی. اور اس پوری تاریخ مسلمانوں کی پوری سیاسی تاریخ اور سماجی تاریخ سے جو انتزاع کریں گے, جو نظریہ کشید کریں گے, جو تھیوری بنائیں گے, وہ تھیوری شرمناک ہوگی. کوئی قید و شرط ہے ہی نہیں حاکم اور امیر المومنین بننے کے لیے, نہ علم شرط ہے, نہ فقاہت شرط ہے, نہ اجتہاد شرط ہے, نہ عدالت شرط ہے, نہ رحیم ہونا شرط ہے, نہ کریم ہونا شرط ہے, نہ اصیل ہونا شرط ہے. سر اٹھا کے جینا ہے یا نہیں؟ آبرو مند زندگی چاہیے یا نہیں؟ دوسری قوموں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کے لائق بھی ہونا چاہیے یا نہیں؟ وہ کہیں گے دیکھو ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ کوئی مجرم تخت حکومت تک جا نہیں سکتا, ہم اسے ووٹ نہیں دیتے ہیں, تم کیسے ہو کہ مجرمین کو امیر المومنین کہتے ہو؟ یہی نظریہ حکومت ہے جو قرآن نے دیا ہے, خدا کی قسم یہ نظریہ حکومت کیا ہے؟ نظریہ حکومت. کوئی شرط نہیں, نہ عالم ہونے کی شرط ہے, نہ عادل ہونے کی شرط ہے, نہ باکردار ہونے کی شرط ہے. قتل و غارت کر کے, قہر و غلبہ کر کے, دہشت گردی کر کے جو تخت اقتدار تک پہنچ جائے اور اعلان کر دے کہ میں امیر المومنین ہوں, سر جھکا کے اس کی بیعت کر لو, یہ کوئی نظریہ حکومت ہے؟ یہ اسلامی نظریہ حکومت ہے؟ یہ اسلامی نظریہ حکومت ہے؟ آپ بتائیے یہ باتیں ڈسکس کی جائیں یا نہیں؟ آپ سیاست سے تعلق رکھتے ہیں؟ بحیثیت مسلمان اگر زندہ رہنا, بحیثیت مسلمان, بحیثیت اہل قرآن,
بحیثیت اہل قرآن صاحب کلمہ لا الہ الا اللہ کی حیثیت سے اگر زندہ رہنا ہے، اگر محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو پھر آپ فرمائیں کہ ممکن ہے کہ ہم اس نظریہ حکومت کے ساتھ زندہ رہیں؟ یہی تو سبب تھا. مجھے پڑھ لینے دیجیے اور سن لیجیے یہ درد دل ہے. مجھے معلوم ہے آج شب عاشور ہے اور یہ کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہے، مگر لکھنؤ کے ندوۃ العلماء، بہت بڑا ادارہ ہے، ندوۃ العلماء کی قیادت ہے بھائی، ندوۃ العلماء کے ایک بہت ہی سینئر پروفیسر استاد، نوجوان نہیں، نوخیز نہیں، استاد، سینئر استاد، جیسے ہی موصل کی ایک مسجد پر ایک بے نام و نسب، ایک عجیب و غریب کنیت کے سہارے سے اٹھا اور اس نے امیر المومنین ہونے کا اعلان کر دیا. ابھی کی بات ہے، انہوں نے ایک تفصیلی خط لکھا جس میں اسے امیر المومنین کہہ کر خطاب کیا اور اپنی بیعت پیش کی. یعنی آپ کے نصاب تعلیم میں کیا ہے، کون سا اسلام پڑھایا جاتا ہے، کون سی تفسیر، کون سا کلام، کون سی تاریخ، کون سی سماجیات، کون سی عمرانیات، کون سی اخلاقیات، کون سا نظریہ، ایک سینئر استاد. اور اس کے بعد دیکھیے کہ انجام کیا ہوا، پوری امت اسلامیہ نے بشمول پورے عالم انسانی سب نے ریجیکٹ کر دیا اسے، اور جنہوں نے جنم دیا تھا وہ بھی اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ بھی ڈس اون کر رہے ہیں. 1400 برس کی علمی ریاضت کے بعد اتنا مبہم ہے سیاسی نظریہ، بس اب میری طاقت ساتھ نہیں دے رہی ہے. آپ سمجھیں، اسلام اگر زندگی کے ہر شعبے پہ روشنی ڈالتا ہے تو یقیناً وہ نظریہ حکومت پہ بھی روشنی ڈالتا ہے. قرآن نے اور اسلام نے واضح نظریہ حکومت عطا کیا ہے، اس پہ میں کہیں اور گفتگو کر چکا ہوں، اس کو صرف اشارتاً میں نے عرض کیا. اس نظریہ اسلامی میں، نظریہ حکومت میں لفظ بیعت ایک کلیدی لفظ ہے، اور اس بیعت کے مقابلے میں بیعت یا اللہ کی ہوگی یا رسول کی ہوگی یا اس کی ہوگی، بیعت جو اللہ کی طرف سے مقرر شدہ ہو کسی بھی اعتبار سے. ایک جملہ عرض کروں تاکہ بہت واضح ہو جائے بات اور تیزی سے میں آگے گزر جاؤں. آج کل دنیا میں بہت سے ممالک ہیں، آپ جہاں بھی رہتے ہیں الیکشنز میں ووٹ میں حصہ لیتے ہوں گے. ووٹ دینے کے معنی مترادف نہیں ہے بیعت کرنے کے، بس کم سے کم اتنا ایک سبق یاد کر لیجیے. ووٹ دینا اور بیعت کرنا دو الگ چیزیں ہیں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ ووٹ کسی کو دے دیتے ہیں نمائندگی عطا کرنے کے لیے، لیکن کسی خانقاہ میں جا کر کسی اہل اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، وہ بیعت الگ ہے. اب یہ الگ بحث ہے کہ وہ اہل اللہ کس قدر اہل اللہ ہیں اور وہ خانقاہ کس قدر معتبر ہے، لیکن اتنا یاد رکھیے کہ ووٹ الگ ایک تصور ہے اور بیعت الگ ایک تصور ہے. بیعت وہاں ہوگی جہاں کہیں نہ کہیں روحانیت کا سلسلہ ہو، ولایت کا رشتہ ہو.
جہاں ولایت کا رشتہ ہوگا وہاں بیعت ہوگی، جہاں صرف سیاسی نظام ہوگا وہاں ووٹ دینا ہے. لفظ بیعت بہت محترم لفظ ہے، اور اسی لیے ہر سال، بلکہ ہم تو ہر روز اٹھتے بیٹھتے حسین کو سلام کرتے ہیں. بس اس سے زیادہ آج طاقت ساتھ نہیں ہے، پہلے ہی طبیعت مزمحل تھی. حسین کو سلام کرتے ہیں ہم، ہر نماز کے بعد حسین کو سلام کرتے ہیں. نماز صبح پڑھتے ہیں واجب اللہ کی، اور پھر نماز ختم ہوتے ہی کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبد اللہ. نماز ظہر پڑھتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبد اللہ. نماز عصر پڑھتے ہیں کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبد اللہ. نماز مغرب پڑھتے ہیں کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبد اللہ. نماز عشاء پڑھتے ہیں کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبد اللہ. آپ کو غلط فہمی ہے کہ ہم صرف 10 دن حسین کو یاد کرتے ہیں. ہم تو حسین کے بغیر زندہ ہی نہیں رہ سکتے. ہم نماز پڑھتے ہیں خدا پہ توکل کر کے، اور نماز کی قبولیت کی دعا کرتے ہیں حسین کا توسل کر کے. آپ کو معلوم نہیں ہماری زندگی کے اسرار کیا ہیں، آپ کو معلوم نہیں ہماری قوت کا راز کیا ہے. آپ نے کتنا مٹانا چاہا مگر ہم مٹ نہ سکے، اس لیے کہ ہم حسین کے ساتھ جیتے ہیں. ذکر ہے حسین کے ساتھ، باتیں ادھوری رہ گئیں، نا تمام اور نامکمل. بعض چیزیں جو آج خاص طور سے عرض کرنا چاہتا تھا وہ رہ گئیں، انشاءاللہ کل کی مجلس میں اگر ممکن ہوا تو عرض کروں گا. لیکن اب کل کی مجلس میں بھی کیا عرض کر سکوں گا، اب تو بس یہ چند مجلسیں جو ہیں وہ مسلسل بیان مصائب کی مجلسیں ہیں. کل آقا حسین کے اس بیٹے کا تذکرہ تھا جس کا نام علی اکبر ہے، اور اس بیٹے کا مرتبہ یہ ہے کہ آپ جب زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں یا جب زیارت وارثہ پڑھتے ہیں تو زیارت وارثہ معصوم نے تعلیم فرمائی ہے کہ یہ زیارت کیسے پڑھی جائے گی، کیا الفاظ ادا کیے جائیں گے. اس زیارت وارثہ میں ایک خاص فقرہ مخصوص کیا گیا ہے علی اکبر کے لیے، جس میں کہا گیا ہے السلام علیک یا ولی اللہ وابن ولیہ. اے ولی خدا اور ولی خدا کے فرزند، آپ پر سلام. اور جو لوگ اہل معرفت ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ علی اکبر کی شہادت اپنی جگہ، لیکن علی اصغر کی شہادت بھی شہادت کبریٰ ہے. شہادت کبریٰ ہے، بہت بڑی شہادت ہے، اور بڑے اسرار ہیں، بڑے راز ہیں اس شہادت میں، بڑے اسرار ہیں، بڑے راز ہیں اس شہادت میں. یہ شہادت جو شہادت علی اصغر ہے، روز عاشورہ صبح عاشور سے آقا مسلسل لاشیں اٹھاتے رہے، مسلسل قربانیاں کرتے رہے، مسلسل قربانیاں کرتے رہے. اور ایک وہ منزل آئی، کل میں نے گزارش کی تھی کہ آقا نے خود ارادہ کیا کہ میدان کے لیے جائیں علی اکبر کے رہتے ہوئے، تو علی اکبر گھوڑا بڑھا کے سامنے آ گئے. بابا یہ نہیں ہو سکتا کہ میں زندہ رہوں اور آپ شہید ہو جائیں. اور آقا حسین نے پھر اس بیٹے کو اجازت دی. علی اکبر کا لاشا اٹھانے کے بعد آقا رخصت کے لیے تشریف لائے، خیمہ گاہ میں تشریف لائے،
بیویوں سے رخصت ہوئے اور چاہتے تھے کہ در خیمہ سے نکلے ہیں. ایک بارگی پھر بلند آواز سے گریا ہوا اور اس گوشے سے صدائے گریا بلند ہوئی جہاں بیویاں علی اصغر کے جھولے کے گرد بیٹھی ہوئی. علی اصغر کو آقا لے کیوں گئے میدان میں؟ اور آقا کا یہ جملہ ہے کہ علی اصغر نے اپنی لسان حال سے فریاد کی، آقا بابا میں بھی شہادت پیش کروں گا. اور یہ لسان حال کسے کہتے ہیں؟ لسان حال کے معنی ہیں، عربوں میں ایک دستور تھا، اکثر قوموں میں دستور ہے، بچے کو ایک خاص قسم کے کپڑے میں لپیٹ کے رکھا جاتا ہے، قماط کہتے ہیں اسے. آپ دیکھیں تو صحیح، بہت سی باتیں جس طرح پڑھی جاتی رہی ہیں اور آپ سنتے رہے ہیں اور اسی طرح سننے کے عادی ہیں، اور کوئی ذرا سی بھی نئی بات گزارش کی جائے تو حیرت ہوتی ہے. آپ دیکھیں یہ 3 دن کا بھوکا بچہ ہے، 3 دن کا پیاسا بچہ ہے، اور ایسے دردناک ہولناک حالات ہیں کہ ماں کے سینے کا شیر مادر بھی خشک ہو چکا ہے. نہ پانی میسر ہے بچے کو، نہ ماں کا دودھ میسر ہے بچے کو. یہ بچہ نحیف ہے، لاغر ہے، نڈھال ہے، مگر حسین کا بیٹا ہے نا، حسین کا بچہ ہے. کہتے ہیں جب حسین رخصت آخر کے بعد نکلنا چاہ رہے تھے تو بچے نے خود کو جھولے سے گرا دیا اور ایک ایسی انگڑائی لی کہ وہ قماط کے بند کھل گئے. یہ گویا لسان حال سے کہہ رہے تھے، بابا میں بھی میدان جانے کے لیے آمادہ. سلام اس حسین پر کہ جب حسین نے پہلی بار میدان میں جانے کے لیے قصد کیا تو علی اکبر گھوڑا بڑھا کے سامنے آ گئے، اور جب حسین نے دوبارہ جانے کا قصد کیا تو علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرا دیا. آقا پلٹے، آقا نے بیویوں سے پوچھا کیوں صدائے گریا کیوں بلند ہے؟ جناب زینب نے فرمایا کہ شیر خار نے خود کو جھولے سے گرا دیا ہے اور ایک ایسی انگڑائی لی ہے جو قماط کے بند کھل گئے ہیں، ٹوٹ گئے ہیں. امام نے سر جھکا کے کہا، میرے بچے کو میری گود میں لا کے دے. بس میں طاقت نہیں ہے، نبھا نہیں پا رہا ہوں، میں شرمندہ ہوں، میں عاجز ہوں اور شرمندہ ہوں، بیان مصائب کی بھی طاقت آج نہیں پا رہا ہوں. یہاں پہ روایتیں مختلف ہیں، کچھ کہتے ہیں آپ نے اپنے ہاتھوں پہ لیا اور دامن ابا سے سایہ کیا، کچھ کہتے ہیں کہ قربو سے زین پہ بٹھایا اور بٹھا کے میدان کی طرف روانہ ہوئے. جناب برادر معظم تشریف فرمائیں. مجھے یاد ہے کہ نجف اشرف میں ہم اپنے والد مرحوم کے رہنمائی میں اور ان کے زیر سایہ ان مسائل پہ تحقیق کیا کرتے تھے، اور وہ تحقیق کیا کرتے تھے اور ہم استفادہ کرتے تھے. اور اس زمانے میں ایک رسالہ گویا کہ ترتیب پایا تھا جس میں تمام روایتوں کو جمع کر کے اس نتیجے تک پہنچے تھے کہ کربلا میں ایک شیر خوار نہیں شہید ہوا ہے، کربلا میں ایک سے زیادہ شیر خوار شہید ہوئے ہیں، کربلا میں ایک سے زیادہ شیر خوار شہید ہوئے ہیں، اور کچھ بچے وہ ہیں جو آقا حسین کی شہادت کے بعد شہید ہوئے ہیں. مگر ہاں، جس شیر خوار کی شہادت آپ سنتے رہے ہیں وہ خود ایک آیت الہی ہے. آقا اس بچے کو لے گئے اور اس کے بعد آپ نے خطاب فرمایا کہ اگر تمہارے زعم ناقص میں میں گناہگار ہوں تو اس بچے نے کیا گناہ کیا ہے؟ یہ پیاسا ہے، اسے ایک قطرہ آپ سے سیراب کر دو. آقا نے چند جملوں میں
پانی مانگا، میر انیس علیہ رحمہ کو خدا جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے وہ یادگار سلام کہا ہے کہ گزر گئے تھے کئی دن کہ گھر میں آب نہ تھا مگر حسین سے صابر کو اضطراب نہ تھا، حسین اور طلب آب اے معاذ اللہ تمام کرتے تھے حجت سوال آب نہ تھا، حسین حجت تمام کر رہے تھے، اتمام حجت خود فرمایا، پھر جن عرفا نے خود مشاہدہ کیا ہے واقعہ کربلا وہ کہتے ہیں کہ آقا حسین ایک مرتبہ ملتفت ہوئے اور کہا بیٹا تم حجت خدا کے فرزند ہو، بیٹا تم میرے فرزند ہو، تم اپنی پیاس کا خود اظہار کر دو، دشمن پہ اتمام حجت کر دو۔ کہتے ہیں بچے نے مرجھایا ہوا چہرہ فوج کی طرف موڑا اور سوکھی زبان اپنے سوکھے ہونٹوں پر پھرائی، یہ وہ منظر تھا جس کی کوئی تاب نہ لا سکا، دشمنوں کی فوج میں بھی ایک انقلاب برپا ہوا، ایک اضطراب برپا ہوا، نہ جانے کتنے تھے جو پانی پلانے کے لیے آمادہ ہو گئے تھے کہ ایک مرتبہ عمر ابن سعد نے حرملہ کو آواز دی کہا اقطع کلام الحسین، کیا کھڑا دیکھ رہا ہے، حسین کے کلام کو منقطع کر دے۔ حرملہ نے تیر سے شعبہ کا نشانہ لیا، اور آقا حسین کی طرف تیر رہا کیا۔ خدا آپ کو کسی غم میں نہ رولائے سوائے مولا حسین کے، یا جب المناک شہادت ہے، تیر آیا۔ اب تفصیلات ہیں، آپ دوسرے خطبہ ذاکرین سے سنتے رہتے ہیں، یہ بھی روایتیں ہیں کہ حرملہ وہ تھا جس کا نشانہ کبھی خطا نہیں ہوتا تھا، مگر پہلی بار اس نے تیر پھینکا تو وہ نشانے پہ نہیں لگا، دوسری بار تیر پھینکا نشانے پہ نہیں لگا، تیسری بار اس شقی نے اس اہتمام سے، اس شقاوت کے ساتھ، اس کفر کے ساتھ تیر پھینکا ہے کہ تیر پیوست ہوا، اور اس طرح پیوست ہوا کہ بچہ، یہ شیر خار بچہ بابا کے گلے کا ہار ہو کے رہ گیا۔ ننے دننے دونوں ہاتھ بابا کے گلے میں، اور دل اصغار بازو حسین سے چسپا ہو کر رہ گیا، اور حسین نے ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھا، زمین کی طرف دیکھا، یہ چند قطرے لہو کے حسین کے ہاتھوں میں آئے، جسے نہ زمین نے قبول کیا نہ آسمان نے قبول کیا، حسین نے یہ لہو اپنے چہرے مبارک پہ ملا اور کہا بیٹا میں اسی خضاب کے ساتھ تمہارے نانا رسول اللہ سے ملا کر۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ بس دو فقرے اور عرض کر لینے دیجئے، دو فقرے اور۔ آقا نے سلام و امر حسین پر، صلی اللہ علیک یا ابا عبد اللہ، صلی اللہ علیک یا ابن رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا حجت اللہ، صلی اللہ علیک یا ولی اللہ۔ آقا حسین نے اس بچے کو سنبھالا اور اس کے بعد خیمے کی طرف بڑھے۔ آپ کل عمل عاشور کریں گے، آپ اس سنت حسینی پہ عمل کریں گے، سات مرتبہ آقا خیمے کی طرف بڑھے، سات مرتبہ پیچھے ہٹے، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، کہتے ہوئے آگے بڑھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ،
اللہ اکبر کس کے سینے میں دم ہے جو ایسے موقع پہ رضن بے قضائی ہی کہہ سکے. پروردگار میں تیرے ہر فیصلے پہ راضی ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ آقا حسین یہ 7 مرتبہ آگے اور 7 مرتبہ پیچھے اس لیے تشریف لے گئے کہ گویا یہ ایسی بڑی مصیبت تھی کہ آقا حسین کے قدموں میں بھی تردد اور تامل کا شائبہ پیدا ہو گیا تھا. میں عرض کرتا ہوں نہیں, آقا حسین تو یہ قربانی لے کر ناز فرما رہے تھے, اے چشم فلک دیکھ کتنا بھاری لاشا میرے ہاتھوں پر ہے, اے چشم فلک دیکھ کیسی بڑی مصیبت ہے, مگر دیکھ لے کہیں حسین کے قدموں میں لغزش ہے. بڑے ناز کے ساتھ حسین نے یہ قربانی پیش کی ہے اور یہی سبب ہے. مسلسل کیا آیت پڑھتا رہا ہوں میں, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. کہیے کہ میری نماز, میرے تمام اعمال, میری تمام عبادتیں, میری تمام قربانیاں, میری پوری زندگی اور موت صرف اللہ کے لیے ہے. جب حسین اپنی طرف سے تمام قربانیاں پیش کر چکے اور در خیمہ پہ لا کے اس بچے کو ماں کے سامنے پیش کر دیا, رباب در خیمہ پہ کھڑی, آقا آئے اور دامن ابا کو ہٹایا. رباب تھی رباب, حسین کی بی بی رباب. رباب نے بچے کو دیکھا, کوئی اور ماں ہوتی تو کیا نوحہ پڑھتی, کوئی اور ماں ہوتی تو کیا مرثیہ کہتی, کوئی اور ماں ہوتی تو کیا گلے کیا شکوے کرتی. یہ رباب تھی, یہ حسین کے اہل بیت ہیں. حسین آپ پر سلام, آپ کے اہل بیت کے ایک ایک فرد پر سلام, بی بی رباب آپ پر سلام, دنیا کی تمام مومنات و مسلمات کا سلام, کائنات کے ذرے ذرے کا سلام. کیا مقام ہے توحید کا, کیا مقام ہے معرفت کا, کیا مقام ہے صبر کا. بی بی نے بچے کو باپ کے ہاتھوں میں لہو لہان دیکھا اور اس کے بعد بچے سے خطاب کر کے کہا, آخر دل میں جو غم ہے نا, اس غم کا اظہار کیسے ہوگا؟ خدا سے گلا نہیں ہو سکتا, خدا سے شکوا نہیں ہو سکتا, امام سے گلا نہیں ہو سکتا, امام سے شکوا نہیں ہو سکتا. جزا و فضا اس طرح سے نہیں کر سکتی بی بی جو خلاف شان صبر ہو. تو بس بیٹے سے خطاب کیا, بولے یا مثل کینہار, بیٹے کیا کہنے جیسے بھی نہر کیے جاتے ہیں. یاد آ رہے ہیں وہ اکثر یہ فقرے پڑھا کرتے تھے کربلا میں, نجف میں اور جہاں جہاں انہوں نے مجلسیں پڑھی ہیں. جناب سید الشہداء پشت خیمہ پہ تشریف لے گئے اور اپنی شمشیر سے ایک ننی سی قبر کھودنا شروع کی. آقا یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے کسی کے لیے قبر نہیں بنائی, نہ اکبر کے لیے, نہ قاسم کے لیے, نہ یہ چمائے کے لیے قبر تیار کر رہے ہیں. اور اس شمشیر نے اس وقت لسان حال سے گویا آقا سے فریاد کی ہے, میرے امام حجت خدا حسین, مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ خدمت بھی انجام دینی پڑے گی.
Allah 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 Allah